और इनकी हैसियत रिजर्व फौज की सी थी। मैंने नीचे देखा। प्लान के मुताबिक बशरगुल और उसके साथी अपनी ड्यूटी अंजाम दे चुके थे। बस्ती के इर्द गिर्द मरजई के पौधे कसरत से थे। इन लोगों ने रात पहले पहर बहुत से पौधे काटे थे और 2 बड़े गट्ठों की सूरत में बांधकर दरख्त के ऐन नीचे उस जगह डाल दिए थे जहां मुझे छलांग लगाना थी। मरजई के पत्ते लंबे और लचकदार होते हैं। ढीले ढाले गट्ठों की शक्ल में बंद कर ये पत्ते मेरी जरूरत के ऐन मुताबिक हो गए थे। मेरी दाईं जानिब रुस्तम और उसके रजाकार साथी कार्रवाई के लिए बिल्कुल तैयार नजर आते थे। इनकी तरफ से मुतमईन होकर मैंने अपनी तवज्जो चश्मे पर मरकूज कर दी। 1 या 2 मुहाफिजों के सिवा इस वक्त सब के सब मेरे निशाने पर थे। जो ही मेरी उंगली ने ट्रैगर पर हरकत की, कुर्बो जवार धमाकों से लर्ज उठे। मैगजीन में 28 गोलियां थीं। मैंने 4 मुसावी ब्रस्ट मारे। चश्मे के इर्द गिर्द मौजूद मुहाफिजों पर मौत की बारिश बरस गई। मैंने इन्हें उछल उछल कर चश्मे के पानी में और पत्थरों पर गिरते देखा। इनमें से 5-6 तो यकीनन मौका पर ही हलाक हो गए थे। बाकी भी गोलियों से छलनी थे। जो ही गन खाली हुई, मैंने खुद को किसी बेजान शय की तरह नीचे गिरा दिया। मेरा ये एकदम बर वक्त और ऐन जरूरत के मुताबिक था। मैं पुश्त के बल मरजई के नर्म गद्दे पर गिरा तो कई शाखें टूट कर मुझ पर आन गिरी। ये मेरे गिरने से नहीं, गोलियों की बौछार से टूटी थी। जाहिर है ये गोलियां बरसाने वाले ईसा जान के लश्करी थे। मैंने 1 सेकंड की ताखीर की होती तो नीचे आने के बजाय यकीन ऊपर चला गया होता। सब कुछ ऐन प्लान के मुताबिक हुआ था। दूसरे लफ्जों में ये एक ऐसा ख्वाब था जो हर्फ बहर्फ शर्मिंदा ताबीर हुआ था। मेरी सब मशीन गन का पहला कहका सुनते रुस्तम और उसके साथी चश्मे की तरफ लपके थे। जब वो मौका पर पहुंचे तो चश्मे के मुहाफिज खाक व खून में तड़प रहे थे। जो एक आध सब मशीन गन की मार से बच गया था, वो रुस्तम के साथियों के हाथों मारा गया। इससे पहले कि ईसा के लश्करी सूरत-ए-हाल को समझते, रुस्तम और उसके साथी चश्मे पर पोजीशनें संभाल चुके थे। दूसरी तरफ लश्कर खान और उसके जत्थे ने भी जबरदस्त फायरिंग शुरू कर दी। एकदम ही पहाड़ियां धमाकों से लर्ज उठी और जुए मुश्त की यह ढलवान मैदान जंग का नक्शा पेश करने लगी। यूं ही ईसा जान को एहसास हुआ कि चश्मा उसके हाथ से निकल गया है। वो गजबनाक हो गया। उसने कोशिश की कि भरपूर जवाबी हमला करके चश्मे का कंट्रोल दोबारा हासिल किया जाए, लेकिन अब चिड़िया खेत चुक चुकी थी। लश्कर खान और उसके साथी ईसा जान के इरादे के सामने दीवार बन गए। इस लड़ाई में हर किस्म की खुदकार राइफलों के अलावा दस्ती बम और डायनामाइट के शेल भी इस्तेमाल हुए। नारों और धमाकों की गनगरज से बस्ती गूंज उठी और धुआं धुआं फिजा में बारूद की बू फैल गई। 5 मिनट के तूफानी मार्के के बाद लड़ाई अचानक थम गई। इस लड़ाई में कम से कम 1.5 दर्जन अफराद हलाक और इससे दुगने जख्मी हुए। हलाक होने वालों में हमारे साथी सिर्फ 5 थे। 2 अफराद को शदीद और करीबन 10 अफराद को मामूली जख्म आए। लड़ाई रुकने के बाद सबसे पहले जख्मियों को तिब्बी इमदाद पहुंचाई गई। फिर मैं और लश्कर खान चश्मे पर पहुंचे। यहाँ ईसा के साथियों की लाशें बिखरी हुई थीं। इस सारे वाक़े में मेरी मायूसी की सिर्फ एक ही बात थी, और वो ये कि इन लाशों में शंकर शिकरा की लाश शामिल नहीं थी। काश चश्मे के मुहाफिजों में वो भी शामिल होता। मैंने लाशों को उलट पलट कर देखा। ये कुल 8 लाशें थीं और इनमें से 6 मेरी गोलियों का निशाना बने थे। बाकी 3 अफराद जख्मी हालत में फरार हो गए थे। हलाक होने वालों की राइफलें, गोलियों की पेटियां, गर्म चादरें और पगड़ियां वगैरह मौका पर बिखरी हुई थीं। लश्कर खान की हदायत पर इसके साथियों ने यह सामान समेट लिया। मेरे पूछने पर रुस्तम ने बताया कि सिर्फ एक गिरफ्तारी हुई है और गिरफ्तार होने वाला मर्द नहीं, औरत है। ये इतला मेरे लिए हैरान कुन थी। मैंने पूछा, कौन औरत है? रुस्तम ने मुतरज्जम के जरिए कहा, तुम उसे नहीं जानते, वो एक रकासा है। ईसा जान के आदमियों ने उसे जबरदस्ती यहां रखा हुआ था। जब लड़ाई शुरू हुई तो वो इस सामने वाली खो में थी। इसने अकलमंदी की कि इधर ही दुबकी रही। बाहर निकलती तो दूसरों के साथ ही लंबी लेट जाती। अब कहां है वो? मैंने पूछा। रुस्तम मुझे और लश्कर खान को लेकर खो में चला गया। ये खो बाहर से जितनी तंग नजर आती थी, अंदर से इतनी ही कुशादा थी। खो में मरजई के खुश्क पत्ते बिछाकर ऊपर चादरें डाल दी गई थीं। यूं 8 ज़रब 10 का एक नरम बिछोना बन गया था। एक तरफ 2 लालटेनें पास पास रखी थीं। लालटेनों की रोशनी में मैंने देखा कच्चे पत्थरों की खुरदरी दीवार से टेक लगाए वही नरम नाजुक लड़की बैठी थी, जिसे मैं उससे पहले पहाड़ी रेस्तोरां में देख चुका था। आज वो बहुत बदली बदली नजर आती थी। चेहरा मुरझाया हुआ, आंखों में रत जगा और जुल्फें परेशान। वो मुझे देखकर चौंकी, शायद पहचानने की कोशिश कर रही थी। पहाड़ी रेस्तोरां में उसने मुझे जैकेट और पतलून में देखा था। अब मैं पाउंडों के लिबास में था। क्या देख रही हो? मैंने पूछा। वो बेजारी से मुंह फेर कर रह गई।
बड़ी जली कटी नजर आ रही थी वो, उस मजदूर की तरह जिससे उसकी हिम्मत से ज्यादा काम लिया जा रहा हो, और वो भी बगैर मुआवजे के। पहाड़ी रेस्टोरेंट में सजने वाली महफिल में मुझे पता चल गया था कि वो उर्दू जानती है, इसलिए मैंने उससे उर्दू में सवाल किया था। मैं लश्कर खान और रुस्तम वगैरह को बाहर जाने का इशारा किया। वो मुझसे कदरे मरऊब नजर आ रहे थे। बगैर कोई सवाल पूछे वो दोनों बाहर चले गए। खो में मौजूद दीगर 2 अफराद भी बाहर निकल गए। अब मैं और रकासा लड़की वहां अकेले रह गए थे। वो गुमसुम बैठी थी, किसी यखबस्ता पथरीली मूर्ति की तरह। बहुत बरहम नजर आ रही थी वो, और ये बरहमी जैसे किसी एक के लिए नहीं, सारी मर्द बरादरी के लिए थी। यकीनी बात थी कि यहाँ उससे नारवा सलूक होता रहा था। मुझे वो लम्हात याद आए जब आध घंटा पहले मैं दरख्त पर मोर्चा जमाए बैठा था और खो में से 2 डशकरे कह के बखेरते बरामद हुए थे। यकीनन इन डशकरों और इनके कहकों का ताल्लुक इसी रकासा और इसकी बरहमी से था। खो में मैं इसके पास अकेला रह गया तो वो कुछ और भी बेजार नजर आने लगी। तुम्हारा नाम पूछ सकता हूँ? मैंने लहजे में शाइस्तगी समेट कर कहा। उसने 16 बार नजरों से मुझे देखा और एक बार फिर मुंह फेर लिया। मैंने सवाल दोहराया तो वो जैसे फट पड़ी। क्या लेना है तुम्हें नाम पूछकर? जो करना चाहते हो वो नाम पूछे बगैर भी हो सकता है, लेकिन मैं जो कुछ करना चाहता हूँ उसके लिए नाम पूछना जरूरी है। उसने जमीन पर थूक कर अजीब से अंदाज में बाल झटके, जैसे अपने बालों की ज़रब से मुझे दूर हटा देना चाहती हो। मैंने कहा, तुम इतना खफा क्यों हो? ईसा जान और उसके आदमी ने तुमसे बुरा सलूक किया होगा। हमने तो नहीं, हम तो खुद इनके बुरे सलूक का शिकार हैं। और फिर तुम्हें मेरा तो खास तौर पर शुक्रगुजार होना चाहिए कि तुमसे दस्त दराजी करने वाले मेरे हाथों गोलियों का निशाना बन चुके हैं। उसके चेहरे पर बेजारी का तासुर बरकरार रहा। तल्ख लहजे में बोली, तुम सब मर्द एक जैसे होते हो। मुझे से क्या फर्क पड़ सकता है कि मुझे नोचने कसोटने वाला ईसा जान का आदमी नहीं, लश्कर खान का साथी है। मेरा काम तुम्हारे बदबूदार जिस्मों तले रोंदा जाना है और बस। उसने अजीब से अंदाज में खुद को मरज़ई के बिछोने पर फेंक दिया और नफरत से चीखती हुई आवाज में बोली, लो कर लो जो करना है अपनी से। उसने इस फिक्र में एक ऐसा लफ्ज इस्तेमाल किया कि मेरे तन बदन में आग लग गई। एक नाकाबिले बर्दाश्त गाली थी मेरे लिए। मैंने उसे गिरेबान से पकड़कर उठाया और एक जोर का थप्पड़ गाल पर रसीद कर दिया। वो दर्द से चीख उठी। बनाकर उसने मुझे जवाबी थप्पड़ रसीद करना चाहा, लेकिन मैंने कलाई थाम ली। वो गुर्राई और वहशी बिल्ली की तरह पंजे निकाल कर मुझ पर झपट पड़ी। इसके लंबे नाखून मेरी आंखों में पस्त होने के लिए लपके। मैंने बर वक्त उसकी दूसरी कलाई भी थाम ली। इसके नोखेज जिस्म में किसी जंगली घोड़ी की सी ताकत थी। फिर गजब ने उसमें कुछ और इजाफा कर दिया था। वो झपट झपट कर मुझे गिराने की कोशिश करने लगी। मैं पहले तो दिफा करता रहा, लेकिन जब उसका अंदाज बिल्कुल हिस्टेरियाई हो गया तो मैंने उसकी एक कलाई छोड़कर उसके बाल मुट्ठी में जकड़े और एक ही झटके से उसे जमीन बोस कर दिया। अब सूरत-ए-हाल ये थी कि उसकी दोनों कलाइयां मेरी गिरफ्त में थीं और वो पूरी तरह मेरे नीचे दबी हुई थी। एकदम मर्दाना कह के मेरे कानों में गूंजे। मैंने मुड़कर देखा, रुस्तम और गुलशेर वगैरह खो के धाने पर खड़े थे। गालबन धींगा मुश्ती की आवाजें और लड़की की चीखो पुकार उन्हें यहाँ खींच लाई थी। गुलशेर जोर से बोला, जरा जमा कर कांस्टेबल साहिब, बिल्कुल तीर का मापिक सीधा कर दो इसको। फिर वो दोनों हंसते हुए बाहर निकल गए और जाते जाते खो के धाने को एक सिलनुमा पत्थर से ढक गए। मैंने लड़की को कुछ देर अपनी गिरफ्त में रखा और जब उसका जोश व खरोश ठंडा पड़ा तो छोड़कर एक तरफ हो गया। वो उसी मरज़ई के बिछोने पर चित लेटी रही। इसका गिरेबान जो पहले ही फटा हुआ था अब कुछ और फट गया था। बदन के सरबस्ता राज अया होने में बस थोड़ी ही कसर रह गई थी, लेकिन लड़की को कुछ परवाह नहीं थी। वो इसी तरह लेटी रही और एक बाजू आंखों पर रखकर आंसू बहाती रही। मैं करीबन 5 मिनट तक खामोशी से उसके पास बैठा रहा, फिर उठकर उसके नजदीक पहुंच गया। मेरी जेब में फर्स्ट एड की कुछ चीजें पड़ी हुई थी। मैंने थोड़ी सी रुई निकालकर हाइड्रोजन में भिगोई और लड़की की गर्दन पर आने वाली खराशों को साफ करने लगा। इनमें से एक आध खराश मेरे हाथों भी आई होगी, लेकिन ज्यादातर खराशें पहले की थीं और इनमें से चंद काफी गहरी थी, जैसे किसी शराबी ने उसे गर्दन से दबोचा हो और इसका गोश्त नाखूनों में भर कर ले गया हो। हाइड्रोजन ज्यादा तकलीफ नहीं देता, फिर भी लड़की सिसक उठी। गर्दन के अलावा उसके शाने और एक हाथ पर भी मामूली जख्म था। इन सारे जख्मों पर मैंने एक मरहम लगा दिया। काश मेरे पास कोई ऐसा मरहम भी होता जो मैं इसकी कुचली हुई रूह के जख्मों पर लगा सकता। वो खामोश लेटी रही और आंसू उसके रुखसारों पर बहकर उसके कानों में जमा होते रहे। कुछ देर बाद मैं उठकर बाहर निकल आया। खो की तारीकी से बाहर दिन का उजाला था। सूरज अब काफी ऊपर आ गया था। चश्मे के इर्द गिर्द लश्कर खान के साथियों ने अपनी पोजीशनें मुस्तहकम कर ली थी। मेरी सब मशीन गन भी यहाँ पहुंच चुकी थी और मेरी हदायत के मुताबिक इसे एक नहायत मुनासिब जगह पर पोजीशन कर दिया गया था।
رستم، گلشیر اور چند دیگر لشکری کھو کے قریب ہی ایک دری پر بیٹھے چائے روٹی کا ناشتہ کر رہے تھے۔ ابھی 2 گھنٹے پہلے یہاں سخت خون خرابہ ہوا تھا اور لاشیں بکھری ہوئی تھیں، مگر اس خون خرابے کا کوئی اثر اب ماحول پر نظر نہیں آتا تھا۔ لاشیں اٹھائی جا چکی تھیں۔ زخمی بستی کے واحد معالج خزاں رسیدہ باہوں والے بوڑھے کے حوالے ہو چکے تھے، اور جو زندہ سلامت تھے وہ اپنے روزمرہ کے کاموں میں مصروف تھے۔ آئے دن کی قبائلی لڑائیوں نے ان لوگوں کے مزاج کو ایک خاص سانچے میں ڈھال دیا تھا۔ میں کھو سے باہر نکلا تو گلشیر نے نمکین روٹی کا ایک بڑا سا نوالا منہ میں ٹھونستے ہوئے کہا، ہاں کوچے، ناشتہ ماشتہ کرے گا یا پہلے نہائے گا؟ اس نے عام سے انداز میں بات کی تھی، لیکن لہجے میں چھپی ہوئی معنی خیزی مجھ سے پوشیدہ نہیں رہ سکی۔ میں نے سخت لہجے میں کہا، گلشیر، اچھی طرح سن لو اور دوسروں کو بھی سمجھا دو۔ کھو میں میرے اور لشکر خان کے سوا اور کوئی نہیں جائے گا، اور جب تک لڑائی کا کوئی فیصلہ نہیں ہوتا تم لوگوں کو شراب وغیرہ پینے سے گریز کرنا چاہیے۔ اور میری بات منہ ہی میں رہ گئی۔ اچانک زوردار دھماکوں سے گولیاں سنسناتی ہوئی ہمارے سروں سے گزر گئیں۔ رستم اور گلشیر اوندے منہ دسترخوان پر لیٹ گئے۔ مجھے بھی جلدی سے ایک پتھر کی اوٹ میں ہونا پڑا۔ فائرنگ سے اندازہ ہو رہا تھا کہ ہمارے حریفوں نے اپنی پوزیشنیں تبدیل کر لی ہیں۔ غالباً اب وہ کسی بلند جگہ سے گولی چلا رہے تھے۔ لشکر خان کے ساتھیوں نے اس حربے کا فوری توڑ کیا۔ انہوں نے اپنی پوزیشنیں تھوڑی تھوڑی تبدیل کر لی اور یوں گولیوں کی براہ راست زد سے نکل گئے۔ فائرنگ تھمی تو میں کوہنیوں کے بل رینگتا ہوا رستم اور گلشیر کی طرف گیا۔ رستم نے اوندے لیٹے لیٹے زمین سے سر اٹھایا اور میری طرف دیکھنے لگا۔ گلشیر اسی طرح بے حس و حرکت پڑا رہا۔ اس کے سر کے قریب دری خون سے رنگین نظر آ رہی تھی۔ وہ مر چکا تھا۔ چند لمحے پہلے مجھے ناشتے کی دعوت دینے والا اور نہانے کی ہدایت کرنے والا اب خود نہانے کے لیے تیار تھا۔ چائے کا پیالہ اس کے نیچے اوندا ہو چکا تھا اور نمکین روٹی کا لقمہ اس کے منہ میں تھا۔ جو دانہ قسمت میں نہیں ہوتا وہ نوالا بن کر بھی حلق سے دور رہتا ہے۔ گولی گلشیر کے سر میں لگی تھی۔ ایک ہی گولی نے گل کی پتیاں بکھیر کر شیر کا جگر چیر دیا تھا اور یوں گلشیر وجود سے عدم وجود میں چلا گیا تھا۔ اس رات سردار بشرگل کے جھونپڑے میں آئندہ کی حکمت عملی طے کرنے کے لیے پرہجوم نشست ہوئی۔ یہیں پر مجھے پتا چلا کہ وہ غدار شخص لنگر خان تھا جس نے سردار بشرگل کے خلاف مخبری کی تھی، اور نتیجے میں عیسیٰ جان نے لاؤ لشکر کے ساتھ پاؤندہ بستی پر چڑھائی کر دی تھی۔ سردار بشرگل کے جھونپڑے میں بیٹھے ہوئے جرگے نے لنگر خان کی غیر موجودگی میں اس پر مقدمہ چلایا اور اسے سزائے موت دے دی۔ میں جانتا تھا کہ نجو کے لیے یہ ایک خوشگن خبر ثابت ہوگی۔ اسے اس خونخوار کتے سے خلاصی مل گئی تھی جو اس کی ٹانگ کھینچنے کے لیے اس کے ارد گرد گھومتا رہتا تھا۔ لنگر خان والے معاملے کے بعد لڑائی کی حکمت عملی پر بات شروع ہوئی۔ اس امر کا پتہ چلنے کے بعد کہ باگڑ کھیل والے بھی میدان میں اتر آئے ہیں، پاؤندوں میں بہت جوش و خروش پایا جاتا تھا۔ باگڑ کھیل والے ان کے پرانے حریف تھے اور پاؤندہ بستی کا ہر فرد اس لڑائی کو اپنی لڑائی سمجھنے پر مجبور ہو گیا تھا۔ مزید بر آنچ چشمے کا قبضہ دوبارہ حاصل کرنے سے بھی پاؤندوں کے حوصلے بڑے تھے، اور اب وہ اس دفاعی لڑائی کو جارحانہ انداز میں لڑنا چاہتے تھے۔ لشکر خان ایسی لڑائیوں کا 20 سالہ تجربہ رکھتا تھا۔ اسی حوالے سے تمام داو پیچ اور پینترے اسے ازبر تھے۔ اس کا خیال تھا کہ چشمے پر قبضہ کرنے کے بعد اب ان کے لیے بہت آسان ہو گیا تھا کہ عیسیٰ جان، شنکر اور ان کے ساتھیوں کو ڈھلوان کے بالائی سرے سے دھکیل کر نشیب میں پہنچا دیا جائے۔ اس سلسلے میں بار بار مجھ سے مشورہ بھی کیا جا رہا تھا۔ منی نے بتایا کہ اس لڑائی میں میری حیثیت ایک سپاہی کی ہے، کمانڈر وہ خود ہیں۔ جہاں مجھے کہیں گے میں کھڑا ہو جاؤں گا، مرنے کی بات ہوگی تو سب سے پہلے مروں گا، پیچھے ہٹنے کا مرحلہ ہوگا تو سب سے آخر میں ہٹوں گا۔ چونکہ مجھے یہاں کے نشیب و فراز اور لڑائی کے طور طریقوں کا زیادہ علم نہیں، لہذا میں حملے کے بارے میں کسی قسم کا مشورہ نہیں دے سکتا۔ بحث و تمہیز کے بعد فیصلہ یہ ہوا کہ عیسیٰ کے ساتھیوں کو نئے ٹھکانوں پر مضبوطی سے قدم جمانے کا موقع نہیں دیا جائے، اور آج ہی رات پچھلے پہر ایک بھرپور حملے سے انہیں نشیب میں دھکیل دینا چاہیے۔ اس دلیرانہ فیصلے کا روح روان لشکر خان تھا۔ وہ ایک پیدائشی لڑاکا نظر آتا تھا۔ جتنا بڑا اس کا سینہ تھا اتنا ہی بڑا اس میں دل بھی تھا۔ حملے کا فیصلہ ہو چکا تو بستی میں ہلچل نظر آنے لگی۔ ہر شخص حسب مقدور اس لڑائی میں حصہ لینے پر تیار نظر آتا تھا، مگر اسلحے کی کمی سب سے بڑی رکاوٹ تھی۔ کلہاڑیاں اور لاٹھیاں سونت کر خودکار رائفلوں کے سامنے آ جانا کسی طرح دانش مندی نہیں تھی۔ کلہاڑی اور لاٹھی بردار زیادہ سے زیادہ یہی کر سکتے تھے کہ باقی تین اطراف سے بستی کی حدود پر نگاہ رکھیں۔ ایندھن اور پانی دستیاب ہو جانے سے بستی میں جیسے زندگی کی لہر دوڑ گئی تھی۔ خیمے تو پہلے روز سے خالی تھے، لیکن جھونپڑوں کے اندر سے چولہوں کا دھواں اٹھ رہا تھا اور نیم سوختہ گندم و گوشت کی حیات بخش خوشبو فضا میں پھیل رہی تھی۔ اب میں اس بستی میں ایک جانا پہچانا چہرہ تھا۔ بچے مجھے دیکھ کر مسکراتے تھے اور عورتیں گھونگھٹ کی اوٹ سے احسان مندی کی نگاہ ڈالتی تھیں۔
چشمے والے واقعے کے بعد لوگ مجھ سے خاص طور پر متاثر نظر آتے تھے۔ میں نجو اور نبیلہ کی طرف جا رہا تھا، ان کا اور بچے کا حال احوال دریافت کرنا تھا۔ بچے کا بخار اب ٹوٹ گیا تھا، لیکن گاہے گاہے پھر ہو جاتا تھا۔ مجھے سلاگر بچے کی طرف سے بہت فکر تھی۔ میں نے بچے سے کئی بار اس کا نام پتہ پوچھنے کی کوشش کی تھی، وہ بس منمنا کر چپ ہو جاتا تھا۔ بہت کوشش سے اس نے اپنا نام منا بتایا تھا۔ لگتا تھا اس کے ذہن پر تشدد یا کسی حادثے کا اثر ہے۔ وہ پچھلے کئی ہفتوں سے نبیلہ کے پاس تھا، مگر نبیلہ بھی اس کے بارے میں صرف یہی جانتی تھی کہ اس کا نام منا ہے۔ ابھی میں نجو کے جھونپڑے سے 50-60 قدم دور ہی تھا کہ لشکر خان کا قریبی ساتھی جمعہ خان دوڑتا ہوا میرے پاس پہنچا۔ وہ ٹوٹی پھوٹی اردو بول لیتا تھا۔ کہنے لگا، بھائی صاحب ذرا جلدی چلو، آپ کو ہمارا سردار بلاتا ہے۔ سردار سے اس کی مراد لشکر خان تھا۔ جمعہ خان کے تاثرات سے اندازہ ہوتا تھا کہ کوئی فوری نوعیت کا معاملہ ہے۔ میں نجو اور نبیلہ کی طرف جانے کا خیال ترک کر کے جمعہ خان کے ساتھ ہو لیا۔ ڈھلوان پر واقع مورچوں کے درمیان سے گزر کر ہم چشمے پر پہنچے تو لشکر خان کھو کے پاس ہی کھڑا تھا۔ کہنے لگا، برادر وہ لڑکی کرن تم سے ملنا چاہتا ہے، بہت دیر سے تمہیں بلا رہا ہے، کہتا ہے بہت ضروری بات کرنا۔ لشکر خان کی زبانی مجھے پتا چلا کہ رقاصہ کا نام کرن ہے۔ میں نے کھو کے دھانے پر رکھا ہوا چپٹا پتھر ہٹایا اور اندر داخل ہو گیا۔ لڑکی دیوار سے ٹیک لگائے بیٹھی تھی۔ وہ اپنا چاک گریباں گرا دیکھ کر سمیٹ چکی تھی اور بال بھی اب پریشان نہیں تھے۔ اس کے چہرے پر جھنجھلاہٹ کی جگہ اب ٹھہراؤ سا نظر آ رہا تھا۔ اپنی بڑی بڑی سیاہ آنکھوں سے مجھے بغور دیکھنے کے بعد اس نے پلکیں جھکا لیں۔ کیا بات ہے؟ میں نے پوچھا۔ کون ہو تم؟ اس نے الٹا مجھ سے سوال کر دیا۔ میں نے کہا، تمہارا خیر خواہ ہوں، اور اگر تم یہ بات دل سے جان دو تو پھر اور کچھ پوچھنے کی ضرورت نہیں رہتی۔ وہ کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد پھوٹوہاری لہجے میں بولی، مجھے پتا چلا ہے کہ تم لوگ ملک عیسیٰ سے لڑائی کا ارادہ کر رہے ہو۔ میں نے کہا، ہو سکتا ہے یہ بات درست ہو، مجھے اس بارے میں کچھ زیادہ پتا نہیں۔ وہ بولی، اگر تم نے آج رات حملہ کیا تو یہ تمہاری بہت بڑی غلطی ہو سی۔ یہ تم کیسے کہہ سکتی ہو؟ میں نے اس کے قریب پہنچتے ہوئے پوچھا۔ اس نے کہا، جو کام بغیر خون خرابے کے ہو جائے اس کے لیے خون خرابے سے کیا فائدہ؟ کیا مطلب؟ کل رات میں نے عیسیٰ کے ساتھیوں کی باتیں سنی تھی۔ کرن نے جواب دیا، ان لوگوں میں بڑی سخت پھوٹ پڑ چکی ہے، آدھے بندے ایک طرف ہیں آدھے دوسری طرف۔ اگر تم لوگ تھوڑا سا انتظار کر لو تو ہو سکتا ہے وہ لوگ خود ہی یہاں سے چلے جائیں۔ میں نے کرن کی باتوں پر غور کیا، اس کا لہجے سے سچائی جھلک رہی تھی۔ اس کے علاوہ وہ جو کچھ بتا رہی تھی وہ عین ممکن بھی تھا۔ میں نے اسے پوچھا، تم نے یہ باتیں کب سنی؟ وہ بولی، کل رات اور پرسوں رات بھی۔ ملک عیسیٰ کے بندے کھو سے باہر بیٹھ کر باتیں کرتے تھے۔ رات کو ان کی آواز اندر تک آتی تھی، میں کھو کے منہ کے پاس چلی جاتی تھی۔ کل رات مجھے یہ بھی پتا چلا کہ ہفتے کی سویر ملک عیسیٰ اور اس کا یار شنکر کہیں جائیں گے۔ ان کی واپسی 2 دن بعد ہوگی۔ اگر تم لوگ حملہ کرنا ہی چاہتے ہو تو پرسوں ہفتے کی رات کرو، مجھے پکا یقین ہے کہ کوئی تمہارا مقابلہ نہ کر سکے گا۔ کرن نامی یہ رقاصہ بڑی اہم معلومات پہنچا رہی تھی۔ وہ عیسیٰ اور اس کے کارندوں کے خلاف نفرت سے سلگ رہی تھی۔ اس کی نفرت نے اظہار کا ایک راستہ ڈھونڈ لیا تھا اور رضاکارانہ طور پر ہمیں ہمارے مخالفین کی کمزوریوں سے آگاہ کرنے لگی تھی۔ میں نے اس بارے میں کرن سے تفصیلی بات کی۔ اس کی باتوں سے معلوم ہوا کہ عیسیٰ جان کے بیشتر ساتھی شنکر کی وجہ سے اس سے نالاں ہیں، تاہم وہ اپنی ناراضگی کا کھل کر اظہار نہیں کر سکتے اور مخالفانہ جذبات اندر ہی اندر ان میں بھڑکتے رہتے ہیں۔ خاص طور پر 4 افراد کو زندہ جلا دینے کا واقعہ سب کے لیے رنج کا باعث ہے۔ پچھلے دنوں شنکر کے ہاتھوں پولیس کے 2 آدمی بھی ہلاک ہوئے ہیں۔ یہ دونوں یرغمالی تھے اور عیسیٰ کے بیشتر ساتھیوں کا خیال تھا کہ انہیں قتل نہیں کرنا چاہیے تھا۔ شنکر نے بلا مقصد صرف اپنی دہشت بٹھانے کے لیے دونوں افراد کو جان سے مار دیا۔ چاندماری کے میدان میں ان پر نشانہ بازی کی گئی، یہاں تک کہ وہ جان بحق ہو گئے۔ یہ تمام باتیں پہلے سے میرے علم میں تھیں، لہٰذا کرن کی باتوں پر یقین نہ کرنے کی کوئی وجہ نہیں تھی۔ میں نے کرن کے ذاتی خیالات جاننے کی کوشش کی تو معلوم ہوا کہ پچھلے 4-5 روز میں اس کے ساتھ بےایمانہ سلوک ہوا ہے۔ عیسیٰ جان پہلے بھی اس کے لیے مصیبت بن کر آیا کرتا تھا۔ پہاڑی ریستوران میں اس کے وارد ہوتے ہی کرن اس کے لیے وقف ہو جاتی تھی۔ وہ ہمہ وقت نشے میں دھت رہتا تھا اور اس کی محبت میں زبردست قسم کا جارحانہ پن ہوتا تھا۔ کرن یہ سب کچھ برداشت کرنے کی عادی ہو چکی تھی، کیونکہ جس جگہ وہ لوگ اپنا دھندا کرتے تھے وہاں عیسیٰ جان جیسے شخص کو ناراض کرنا خود کو شیر کے جبڑوں میں پھینکنا تھا۔ لیکن اس دفعہ تو عیسیٰ جان نے حد کر دی تھی۔ ایک گری پڑی شے کی طرح وہ کرن کو ریستوران سے لے آیا تھا اور اپنے آدمیوں کے سامنے یوں بچھا دیا تھا جیسے بھوکے مویشیوں کے سامنے چارپائی پر چارہ بچھایا جاتا ہے۔ ان 3-4 راتوں میں سب کچھ کرن کے برداشت سے باہر ہو گیا تھا۔ وہ رات دن عیسیٰ کو کوستی تھی اور بد دعائیں دیتی تھی۔ اس کا خیال تھا کہ عیسیٰ کے ساتھی اس سے باغی ہو رہے ہیں تو ٹھیک ہی کر رہے ہیں۔
عیسیٰ پہلے سے بہت زیادہ بدل چکا ہے اور اس کے بدلنے کا اصل سبب وہی شنکر بھارتی ہے جو انسان سے زیادہ جانور اور جانور سے زیادہ شیطان نظر آتا ہے۔ یہاں پر کرن کی ملاقات اس سے بھی ہو چکی تھی۔ دو انسان ایک دوسرے کو سمجھنا چاہیں تو ان کے لیے بہترین ذریعہ یہی ہے کہ وہ گفتگو کریں۔ کرن اور میں تقریباً 2 گھنٹے گفتگو میں مصروف رہے۔ اس گفتگو کے دوران ہمارے درمیان سے کئی پردے اٹھ گئے۔ مجھے معلوم ہوا کہ ڈیرے پہاڑی ریستوران کا مالک ادھیر عمر اکبر رشتے میں کرن کا ماموں سسر ہے۔ وہ اسے بنو سے نہیں پنڈی کے نواحی علاقے رواز سے اغوا کر کے لایا ہے اور پچھلے 2 سال سے اسی سے پیشہ کروا رہا ہے۔ اس نے بتایا کہ شروع میں وہ واپس جانے کے لیے بہت تڑپتی تھی، لیکن اب سب کچھ بھول چکی ہے، بلکہ سوچتی ہے کہ واپس نہ ہی جائے تو بہتر ہے۔ جو زخم منتمل ہو چکے ہیں انہیں کھرچنے سے کیا حاصل، بس کبھی کبھار اپنے باپ کی یاد آتی ہے۔ وہ اسے بہت لاڈ کرتا تھا، بڑے چاؤ سے اس نے اس کا بیاہ کیا تھا اور ہر وقت اس کی یاد میں آنسو بہاتا تھا۔ اسے کیا معلوم تھا یہ آنسو خون کے آنسو بننے والے ہیں۔ سسرال جانے والی ہمیشہ کے لیے اس کی نظروں سے اوجل کھونے والی ہے۔ شادی کے 2-3 ماہ بعد ہی اسے پتا چل گیا تھا کہ اس کے سسرالی رشتہ دار اچھے لوگ نہیں ہیں۔ ان میں ایک گھرانہ تو بدماشوں کا گڑھ تھا اور اسی گھرانے سے کرن کے خاوند اور سسر کی رقابت تھی۔ اس رقابت کا نتیجہ یہ نکلا کہ کرن اغوا ہو کر ان پہاڑوں میں پہنچ گئی۔ میں نے اندازہ لگایا کہ کرن ایک باہمت لڑکی ہے اور اپنی عمر کی لڑکیوں سے زیادہ جہاں دیدہ اور معاملہ فہم بھی۔